वेलकम टू फारान पब्लिक स्कूल। आप देख रहे हैं पाकिस्तानी बच्चों का चैनल पाको टीवी। والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى آنکھوں کا تارانہ میں محمد دل کا اجالانہ میں محمد آنکھوں کا تارانہ میں محمد دل کا اجالانہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گی نام محمد محترمہ پرنسپل صاحبہ موزے اساتذہ اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر تقریر کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے پاک فوج تجھے سلام پاکستان کا بچہ بچہ اپنے وطن کی حفاظت کے لیے تیار ہے لیکن افواج پاکستان نے تو جیسے وطن عزیز کے چپے چپے کی حفاظت کی قسم کھا رکھی ہے اعلیٰ تربیت اور حب الوطنی کا جذبہ پاک فوج کا تھوڑا امتیاز ہے ہماری ہر لمحہ چوکس اور تیار فوج کی وجہ سے دشمن ہماری سرحدوں کی طرف پہلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا چند دن پہلے 27 فروری کو بھارت کے ساتھ ہونے والی فضائی جھڑپ اس کی بہترین مثال ہے جس میں ہماری فضائیہ نے بھارت کے 2 لڑاکا طیارے مار گئے اور مکار چالباز دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا Assalamualaikum friends, my name is Abdul Rafi and I am from grade 4. Today I am here to narrate a story of the needle tree. The needle tree. Once there were 2 brothers who lived on the edge of a forest. The elder brother was very mean to his younger brother and ate up all the food and took all his wood logs. One day the elder brother went into the forest to find some firewood to sell in the market. As he went around chopping branches of tree after tree, he came upon a magical tree. The tree said to him, "Oh, kind sir, please don't cut my branches. If you will spare me, I'll give you my golden apples." Honorable Principal, my teachers and dear fellows, Assalamu alaikum. I am Unzila Fatma from grade 4. Today, the topic of my speech is Water is Life. Water is an important natural resource. Without water, life cannot be accessed. Some of the most important uses of water are at our home,
Domestic water use is water used for indoor and outdoor household purposes. کامیاب وہ ٹیچر ہوتی ہے جو دل و جان سے پڑھائے بچوں کو. اس کی سب سے پہلے عمل کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے. اگر اس کی نیت اسکول آ کے بچوں کو پڑھانا ہے, ان کی ایبلٹی ڈیولپ کروانی ہے, ان کے اندر چھپی ہوئی جو صلاحیتیں ہیں ان کو اجاگر کروانا ہے, تو وہ ایک کامیاب ٹیچر ہے. وہ پھر اس کی نیت کے مطابق اللہ تعالیٰ خود ہی اس کی مدد کرتا جاتا ہے. وہ بچے اس کے ہاتھوں سے ایک اچھے بچے بن جاتے ہیں, ایک اچھے شہری بن جاتے ہیں, جو ایک اچھا معاشرہ بھی پیدا کرتے ہیں اور ساتھ ایک اچھی قوم بن جاتی ہے. کیونکہ سب سے پہلی تربیت گاہ ماں کی گود ہے. ماں کی گود کے بعد جب بچہ اسکول میں آتا ہے تو وہ سارا ایک طرح سے کہتے ہیں کہ اس کی تربیت ایک ٹیچر کے ہاتھ پہ ہوتی ہے. ایز اے پیرنٹ سختی یہ نہیں ہے کہ مار پیٹ اور پنشمنٹ کے تھرو سختی کرے. آپ ان کو چھوٹے چھوٹے لائک آپ ان کو ٹائم آؤٹ کرے, اگر کلاس میں وہ بات نہیں مان رہے ان کو ایکسٹرا ایکٹیویٹیز دیں, تو یا تو ان کو اپریشیٹ کرے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں اس کے تھرو, یہ نہیں کہ کلاس میں کھڑے کریں, شیم کروا دیں اور ان کی پنشمنٹ کریں, بلکہ ان کو کلیپنگ کرائیں, اپریشیٹ کریں اور ان میں جو ایبلٹی ہیں وہ آپ دیکھیں کہ ان میں کیا ایبلٹی ہے, تو ان اپریسیشن کے تھرو آپ ان کو انکریج کریں تاکہ وہ نیکسٹ ٹائم یہ چیزیں چھوڑیں. تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کی تربیت بھی کی جاتی ہے. تعلیم بچوں کے کردار میں مثبت تبدیلی کا نام ہے. تربیت کے بغیر تعلیم نامکمل ہے. بچوں کی اچھی تربیت کے لیے ان کو کنڈیوسیو لرننگ انوائرمنٹ دیا جاتا ہے. کیریکٹر بلڈنگ ہمارے اسکول کے تعلیمی نظام کا ایک نمایاں حصہ ہے. کسی جدید عصری تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے ایکٹیویٹی بیسڈ میتھڈ آف ٹیچنگ استعمال کیا جاتا ہے.